خطے پوٹوہار شمال مشرقی وسطی پنجاب زیری خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل میں بدھ کے روز بارش کا امکان گلگت بلتستان میں اگلے تین روز کے دوران مطلع ابرا رہنے کے علاوہ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع خطے پوٹوہار میں منگل اور بدھ کے روز اسلام آباد سمیت ضلع راولپنڈی جہلم اٹک اور چکوال کی تمام تحصیلوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا جبکہ جمعرات کو مطلع جزوی ابرا رہنے کے علاوہ شام رات میں آندھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان اس دوران چند مقامات پر ژالا باری متوقع مری گلیات اور گدنوا میں تیز بارش اور برف باری کا بھی امکان شمال مشرقی پنجاب کے ضلع نروال سیالکوٹ حافظ آباد شیخوپورہ منڈی بہاؤدین گجرات ننکانہ صاحب گوئرانوالہ لاہور جبکہ وسطی پنجاب کے ضلع خوشاب جنگ چنیوٹ قصور اوکاڑا پاک پتن ٹوبا ٹیک سنگھ سرگودا اور فیصل آباد کی تمام تحصیلوں میں بھی منگل اور بدھ کے روز موسم سرد اور خشک جبکہ جمعرات کے روز مطلع جزوی ابر لینے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع منگل اور بدھ کے روز زیریں خیبر پختونخوا کے ضلع بنو وزیرستان ٹانک لکی مروت کرک ڈیرہ اسماعیل خان اور صحرائے تھل کے ضلع بکھر اور میاں والے کی تمام تحصیلوں میں بھی موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان تاہم جمعرات کے روز مطلع جزوی ابر لینے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع گلگت بلتستان میں منگل سے جمعرات کے دوران مطلع ابر لینے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان اس دوران گلگت اور گدنوا میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے کم رہنے کا امکان ہے۔